अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ात पर सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन करने की कोशिश, सलमान खुर्शीद का बयान। अमिताभ बच्चन और अमर सिंह के खिलाफ मुकदमात से दस्तबरदारी की तजवीज़। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि तेलंगाना मसले पर जारिया माह किया जाएगा फैसला। जगमोहन डालमिया बीसीसीआई के उबूरी सदर मुकर्रर। पेश हैं खबरों की तफसील। वज़ीर ख़ारिजा सलमान खुर्शीद ने कहा है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को इस बात के लिए कायल कराने की कोशिश करेगी कि 27% ओबीसी कोटे के तहत अक़लियतों के लिए 4.5% का ज़ैली कोटा मजहबी बुनियाद पर नहीं बल्कि पसमानदगी की बुनियाद पर है। उन्होंने एक सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट की दस्तूरी बेंच को इस बात में कायल कराने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि मजहब की बुनियाद पर तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ नहीं हैं, लेकिन हम मजहब को पेश नज़र रख सकते हैं। काबीना की तश्कील या सिलेक्शन कमेटी की तश्कील में तमाम तबक़ात और मज़ाहिब को मुनासिब नुमाइंदगी दी जाती है और इसी तर्ज पर उन्हें शामिल किया जा सकता है। उन्होंने वज़ीर अक़लियती उमूर के रहमान खान से कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट में इस नुक्ते को पेश करें। सलमान खुर्शीद, जो एक सेमिनार बउनवान सचर के बाद 7 साल से खिताब कर रहे थे, मज़ीद कहा कि तहफ़्फ़ुज़ात एक मख़सूस ज़ात को नहीं दिए जाते, लेकिन अगर उस ज़ात के तमाम अफराद पसमानदा हैं तो उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात दिए जा सकते हैं। इसी तरह ऐसे मज़ाहिब हो सकते हैं जिसके मानने वाले पसमानदा हो सकते हैं, इसीलिए पसमानदगी की बुनियाद पर तहफ़्फ़ुज़ात देने चाहिए। पुलिस तहवील में हलाक होने वाले खालिद मुजाहिद के अफराद ख़ानदान ने मुतवफ़ी की गिरफ़्तारी से मुताल्लिक़ एक पैनल के ज़रिए करवाई गई तहक़ीक़ात 6 जून तक मंज़र आम पर लाने का मुतालबा किया है और धमकी दी है कि मुतालबे की अदम तकमील की सूरत में गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल शुरू कर देंगे। मुजाहिद के चचा ज़हीर आलम फलाही ने एक बयान में कहा कि अगर हुकूमत ने मुतवफ़ी की गिरफ़्तारी से मुताल्लिक़ तहक़ीक़ाती रिपोर्ट 6 जून तक शाये नहीं की तो हम और हमारे हमदर्द लखनऊ में असम्बली इमारत के रूबरू गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल शुरू कर देंगे। मुजाहिद पर सिलसिलावार बम धमाकों में मुलविस होने का इल्ज़ाम आयद करते हुए गिरफ़्तार किया गया था। उन्हें 18 मई को फैज़ाबाद की अदालत में समाअत के बाद वापस जेल मुंतकिल किया जा रहा था कि रास्ते में पुलिस एस्कार्ट की मौजूदगी में वो अचानक गिर पड़े और हॉस्पिटल ले जाने पर डॉक्टर्स ने उन्हें मुर्दा करार दिया। रिश्तेदारों का इल्ज़ाम है कि मुजाहिद की मौत पुलिस टार्चर के सबब हुई, जबकि मुतवफ़ी नौजवान के वकील ने दावा किया कि इंतकाल से चंद घंटे कब्ल तक मुजाहिद बेहतर हालत में थे और पोस्टमार्टम में उनके जिस्म पर ज़ख़म के निशान पाए गए हैं। फलाही ने कहा कि अगरचे हुकूमत ने ख़ातियों को इंसाफ के कटोरे में लाने का वादा किया है, लेकिन हम उसके वादे पर भरोसा नहीं कर सकते। हुकूमत महाराष्ट्र के महकमे अक़लियती तरक्यात मुसाबक़ती इम्तिहानात में हिस्सा लेने वाले तलबा को मुफ्त कोचिंग देने पर गौर कर रहा है। वज़ीर अक़लियती तरक्यात नसीम खान ने मुंबई में नामानिगारों से बातचीत करते हुए कहा कि यूपीएससी और एमपीएससी में हिस्सा लेने वाले तकरीबन 500 अक़लियती तलबा को मुफ्त कोचिंग दी जाएगी। मेरिट की बुनियाद पर तलबा का इंतखाब किया जाएगा। हिंदुस्तान भर में महाराष्ट्र वो पहली रियासत रहेगी जहां इस किस्म का दूररस नताइज का हामिल इक़दाम किया जाएगा। नायब सदर हामिद अंसारी ने हाल ही में मुंबई में मुनक़िदा 2 रोज़ा मुस्लिम तालीमी कॉन्फ्रेंस में इस बात पर अफसोस का इजहार किया था कि पुलिस, मुसल्लह अफ़वाज, सेंट्रल और स्टेट पब्लिक सर्विसेज में अक़लियतों का तनासुब दिन ब दिन घटता जा रहा है। उनका यह इजहार अफसोस हुकूमत महाराष्ट्र के लिए एक मुहर्रिक साबित हुआ। नतीजे में रियासती हुकूमत ने अक़लियती तलबा को मुसाबक़ती इम्तिहानात की मुफ्त कोचिंग देने का मंसूबा बनाया है। नसीम खान ने मज़ीद बताया कि सिविल सर्विसेज के अलावा बैंकिंग, इंजीनियरिंग, मेडिकल, ITI
اور MBA امتحانات کے لیے بھی تقریباً 1000 طلباء کو مفت کوچنگ دی جائے گی۔ مولانا آزاد مفت کوچنگ کے علاوہ دیگر اسکیم کے تحت اس منصوبے کو نافذ کیا جائے گا۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے تاحال سماجوادی پارٹی کے سابق قائد اور رکن راجیہ سبھا امر سنگھ، بالی ووڈ کے میگا اسٹار امیتابھ بچن کے خلاف فوجداری اور دھوکہ دہی مقدمات سے دستبرداری کا فیصلہ نہیں کیا ہے، جبکہ اکھلیش یادو حکومت نے لوگوں کے خلاف مقدمات سے دستبرداری کے لیے کانپور کے سرکاری عہدیداروں سے تازہ رپورٹ طلب کی ہے۔ اپوزیشن پارٹی نے حکومت UP کے تازہ ترین اقدام پر اعتراض کرتے ہوئے الزام لگایا کہ عدالتی امور میں حکومت مداخلت کر رہی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ ریاستی محکمہ داخلہ نے امر سنگھ اور ان کی بیوی پنکج، امیتابھ بچن اور دیگر 4 کے خلاف بابو پورہ پولیس اسٹیشن میں درج کردہ مقدمات پر کانپور کے SSP اور DM سے تازہ رپورٹ طلب کی ہے۔ قانون داں شیواکانت تروپتی، جو کانپور کے رہنے والے ہیں، 16 اکتوبر 2009 کو انہوں نے دھوکہ دہی، غیر قانونی طور پر رقومات کی منتقلی اور دیگر فوجداری جرائم کے تحت مقدمات دائر کیے ہیں۔ امر سنگھ کے کیس کی سماعت حکومت نے کانپور میں دیگر سماجوادی پارٹی قائدین کے خلاف مقدمات سے دستبرداری پر بھی رپورٹ طلب کی ہے۔ تاہم الہ آباد ہائی کورٹ شیوکانت تروپتی کی دائر کردہ درخواست کی سماعت کر رہا ہے، جس کے ذریعے امر سنگھ اور دیگر افراد کے خلاف 3 نومبر 2012 کو کانپور کی ایک عدالت میں بابو پورہ پولیس اسٹیشن کی کیس رپورٹ کو چیلنج کیا ہے۔ اسی دوران BJP کے ریاستی ترجمان پاٹھک نے الزام لگایا کہ سماجوادی پارٹی حکومت عدلیہ کے امور میں مداخلت کر رہی ہے۔ AICC جنرل سیکرٹری غلام نبی آزاد نے بتایا کہ کانگریس جاریہ ماہ تلنگانہ مسئلے پر کوئی فیصلہ کرے گی۔ دہلی میں میڈیا کے نمائندوں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پارٹی یہ فیصلہ کرنے سے قبل مزید مشاورت کرے گی۔ غلام نبی آزاد، جو آندھرا پردیش میں پارٹی امور کے انچارج بھی ہیں، انہوں نے تلنگانہ کے پارٹی قائدین کو مشورہ دیا کہ وہ فیصلے کا انتظار کریں۔ 2 ارکان پارلیمنٹ اور بعض دیگر قائدین کے کانگریس چھوڑ دینے کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان قائدین کو خود کے لیے اور اپنے ارکان خاندان کے لیے عہدوں میں زیادہ دلچسپی ہے۔ کانگریس ارکان جی وویک اور جگن نادم اور سینئر قائد کے کیشو راؤ نے تلنگانہ راشٹر سمیتی میں شمولیت اختیار کر لی۔ کانگریس کے کور گروپ نے اس مسئلے پر تبادلہ خیال کیا۔ اس اجلاس میں غلام نبی آزاد نے بھی شرکت کی۔ امکان ہے کہ پارٹی علیحدہ ریاست تلنگانہ کے مسئلے پر اپنا موقف واضح کرے گی۔ قیادت کو احساس ہے کہ اس مسئلے کو مزید طول دینا پارٹی کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ ریاست میں آئندہ سال انتخابات ہونے والے ہیں۔ TRS کانگریس قائدین کو یہ کہتے ہوئے راغب کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ مرکز نے متعدد مرتبہ بے وفائی کی۔ کانگریس قیادت یہ باور کرتی ہے کہ اس پیچیدہ مسئلے پر واضح موقف اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر تلنگانہ راشٹر سمیتی کے چندر شیکھر راؤ نے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ ریاست کے قیام تک جد و جہد جاری رہے گی۔ چندر شیکھر راؤ نے نظام کالج گراؤنڈ پر منعقدہ جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین نے TRS میں شامل ہونے کا اعلان کیا ہے۔ TRS میں شمولیت اختیار کرنے والوں میں کانگریس کے اراکین پارلیمنٹ مندہ جگن نادم، جی وویک، سابق رکن پارلیمنٹ کے کیشو راؤ، سابق رکن پارلیمنٹ تیلگو دیشم پی مانک ریڈی، سابق وزیر پی چندر شیکھر راؤ، سابق وزیر جی ونود اور دیگر قائدین شامل ہیں۔ KCR نے کہا کہ مرکزی وزیر صحت و انچارج پردیش کانگریس کمیٹی غلام نبی آزاد ہمیشہ تلنگانہ کے خلاف بیانات دے کر تلنگانہ کے عوام کو دلی ٹھیس پہنچاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس، تیلگو دیشم پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین عہدے حاصل کرنے کے لیے TRS میں شامل نہیں ہوئے ہیں۔ ان کا مقصد علیحدہ تلنگانہ کی جدوجہد کو طاقتور بنانا ہے۔ KCR نے کہا کہ کانگریس کے سینئر قائد کے کیشو راؤ نے آئندہ انتخابات میں حصہ نہ لینے کا اعلان کیا ہے۔ KCR نے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ کی جدوجہد کو طاقتور بنانے کے لیے کیشو راؤ جیسے عوامی قائد کی شدید ضرورت ہے۔
جنہوں نے بنا کسی مفاد کے علیحدہ تلنگانہ کی جدوجہد میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔ چندر شیکھر راؤ نے بتایا کہ انہوں نے وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کے خلاف کوئی اہانت آمیز بیان نہیں دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ TRS کے ارکان چند ماہ قبل پارلیمنٹ میں احتجاجی مظاہرہ کر رہے تھے، تب وزیر اعظم منموہن سنگھ نے ان کے احتجاج کو ختم کرنے کے لیے کوئی بیان نہیں دیا۔ کانگریس قائدین بشمول ایک وزیر نے وزیر صحت ڈاکٹر DL رویندر ریڈی کی برطرفی کو تکلیف دہ قرار دیا ہے۔ ڈاکٹر رویندر ریڈی کو چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے کابینہ سے برطرف کر دیا ہے۔ چیف منسٹر نے یہ اقدام ان پر تنقید کرتے ہوئے لکھے گئے ایک مکتوب کے جواب میں کیا۔ وزیر طبی تعلیم کے مرلی موہن، جنہیں یہ قلمدان گزشتہ سال فروری میں DL رویندر ریڈی سے لے کر دیا گیا تھا، سرکاکولم میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ وہ اتنے بڑے قائد نہیں ہیں کہ کابینہ سے رویندر ریڈی کی برطرفی پر تبصرہ کریں۔ تاہم انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کی جانب سے دی گئی کوئی بھی ذمہ داری وہ قبول کرنے تیار ہیں۔ مرلی نے سابق وزیر دھرمنا پرساد راؤ سے ملاقات کی، جنہوں نے جگن کے غیر محسوب اثاثجات کے مقدمے میں CBI کی جانب سے ملزم بنائے جانے کے بعد کابینہ سے استعفیٰ دیا تھا۔ انہوں نے اس ملاقات کو خیر سگالی قرار دیا۔ تاہم پنچایت راج کے وزیر کے جانا ریڈی نے رویندر ریڈی کی برطرفی کو تکلیف دہ قرار دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ جانا ریڈی نے ڈپٹی چیف منسٹر دامودراج نرسمہا سے ملاقات کرتے ہوئے اس مسئلے پر بات چیت کی۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے انہوں نے پارٹی قائدین کا اجلاس طلب کرنے کی خواہش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر تمام قائدین متحدہ طور پر کام کریں گے تو پارٹی کو فائدہ ہوگا۔ سابق ریاستی وزیر و ناگر کرنول کے آزاد رکن اسمبلی ناگم جناردھن ریڈی نے کہا ہے کہ تلنگانہ صرف BJP سے ہی ممکن ہے، نہ کہ TRS سے۔ انہوں نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ TRS کو تلنگانہ حاصل کرنا پڑے گا، جبکہ BJP برسر اقتدار آنے پر تلنگانہ دے گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ عجیب بات ہے کہ TRS سربراہ چندر شیکھر راؤ یہ کہہ رہے ہیں کہ TRS میں شمولیت اور اسے ووٹ ڈالتے ہوئے ہر کوئی تلنگانہ تحریک میں شمولیت اختیار کر لے۔ ناگم نے کہا کہ کانگریس پارٹی تلنگانہ پر رضامند نہیں ہوگی۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ 2014 میں BJP زیر قیادت NDA برسر اقتدار آئے گی اور تلنگانہ ریاست کی تشکیل عمل میں لائے گی۔ انہوں نے BJP کو فرقہ پرست پارٹی قرار دینے سے متعلق KCR کے بیان پر حیرانی کا اظہار کیا۔ انہوں نے سوال کیا کہ اگر KCR یہ نہیں جانتے تھے تو پھر انہوں نے گزشتہ انتخابات کے بعد BJP کے سینئر قائد LK اڈوانی سے کیوں ملاقات کی۔ مینیجنگ ڈائریکٹر حیدرآباد میٹرو ریل NVS ریڈی نے کہا ہے کہ 72 کلومیٹر کے من جملہ 26 کلومیٹر پر تعمیری سرگرمیاں جاری ہیں۔ مختلف رکاوٹوں اور مشکلات کے باوجود بھی حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ کے پہلے مرحلے کی تکمیل جولائی 2014 میں کی جائے گی اور اس پر دسمبر 2014 سے ٹرین دوڑنا شروع ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ میٹرو ریل کا پہلا اسٹیشن اپل میں تعمیر کیا جا رہا ہے، جس کا کام آئندہ 3 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا۔ اس اسٹیشن کا صحافیوں نے معائنہ کیا، جس کی لمبائی 135 میٹر ہوگی۔ میٹرو ریل کے ہر اسٹیشن کے پاس لفٹ، اسکیلیٹرز اور سیڑھیوں کی سہولت رہے گی۔ پروجیکٹ کے پہلے مرحلے کی تکمیل کے بعد کمشنر آف ریلوے سیفٹی اس کا معائنہ کریں گے۔ مکمل اطمینان کے بعد ہی ٹرین چلانے کی اجازت دی جائے گی۔ میٹرو ریل کے اسٹیشنز اور ٹریک کی تعمیر کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ کئی مقامات پر انجینئرز کو ستون کی بنیاد ڈالنے میں دشواریاں ہوئی ہیں، کیونکہ زیر زمین آبی پائپ لائن اور چٹان کی وجہ سے ان کاموں میں تاخیر ہو رہی ہے۔ ملت اسلامیہ ہند کے خلاف نفرت کی حکمت عملی اب بدل چکی ہے۔ پہلے فرقہ وارانہ فسادات کے ذریعے انہیں ہراساں کیا جاتا تھا، مگر اب دہشت گردی کا ٹھپا لگا کر ساری برادری کو پریشان کیا جا رہا ہے۔
दहशत गर्दी का इल्ज़ाम चंद नौजवानों पर लगाकर उन्हें पसे जिंदा कर दिया जाता है, मगर सारी मिल्लत दहशत ज़दा हो जाती है। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ हुकूमत की खुद साख्ता जंग के बायस मुसलमानों में एहसास अदम सलामती का पैदा होना फितरी अमर है। इन ख़यालात का इजहार मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी अमीर जमात इस्लामी हिंद ने मुशावरती इजलास हिंदुस्तानी मुसलमानों के इंसानी हुकूक़ की पामाली और मतलूबा हिकमत अमली से सदारती खिताब करते हुए किया। इस इजलास का एहतमाम जमात इस्लामी हिंद ग्रेटर हैदराबाद ने किया था। मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी ने कहा कि अक़लियतों के मसाइल बहुत पेचीदा होते हैं। अक़लियतों को अपना मुस्तहक़ा मुकाम पाने के लिए सख्त जिद्दोजहद करना पड़ता है। अक़लियतों पर अक्सरियत के गालिब आ जाने का ख़दशा लाहक़ रहता है। इसीलिए हर सेकुलर ममलिकत के दस्तूर में अक़लियतों के हुकूक़ की पासदारी की तमानियत दी जाती है ताकि उन्हें जुल्म, तशद्दुद और जबर से महफूज रखा जाए। हिंदुस्तानी दस्तूर में तमाम शहरियों को मसावात के हुकूक़ दिए गए हैं और अक़लियतों को भी ख़ुसूसी तमानियत दी गई है। जनाब नुसरत अली जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी हिंद ने कहा कि मुसलमानों के हुकूक़ इंसानी का मसला हमा पहलू है। उन्होंने कहा कि जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना अहमियत का हामिल है। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को हिरासा करने मुख्तलिफ हरबे इख्तियार किए गए, मगर आज सबको पता चल गया है कि मुस्लिम कौम को मिटाया नहीं जा सकता। ये जुल्म का मुकाबला करने की आदी है। मुसलमान कौम खुद पर भी नहीं बल्कि दूसरों पर भी मजालिम बर्दाश्त नहीं करती। उन्होंने कहा कि हमें सियासत की लड़ाई सियासत के ऐवानों और कानून की लड़ाई कानून के ऐवानों में लड़नी चाहिए। जनाब ख्वाजा आरिफुद्दीन अमीर जमात इस्लामी आंध्र प्रदेश ने कहा कि मुत्तहदा जिद्दोजहद की ज़रूरत है। जगमोहन डालमिया को बीसीसीआई के उबूरी सदर के तौर पर मुंतखब कर लिया गया, जबकि एन श्रीनिवासन आईपीएल स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल होने तक ओहदे से हट जाने के लिए राज़ी हो गए हैं। बोर्ड के नायब सदर अरुण जेटली और दिल्ली एंड डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन ने डालमिया के नाम की तजवीज़ पेश की। बीसीसीआई की वर्किंग कमेटी का हंगामी मीटिंग मुनक़िद हुई, जिसमें मौजूदा सदर श्रीनिवासन को उनके ओहदे से नहीं हटाया जा सका। ताहम उन्होंने तहकीकात मुकम्मल होने तक ओहदे सदारत से अलहदगी अख्तियार कर ली। इसी दौरान बीसीसीआई के साबिक़ सदर जगमोहन डालमिया कारगुजार सदर की जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। वर्किंग कमेटी की मीटिंग 2.5 घंटे तक जारी रही और जैसा कि तवक्को की जा रही थी कि इस मीटिंग में श्रीनिवासन का इस्तीफ़ा सामने आएगा, ताहम ऐसा नहीं हुआ। इसी दौरान बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के सदर जगमोहन डालमिया को बोर्ड का कारगुजार सदर बनाया गया और वो बोर्ड के इंतज़ामी उमूर की निगरानी करेंगे। ज़राए के मुताबिक बोर्ड की हंगामा खेज मीटिंग में पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के सदर आईएफ बिंद्रा के अलावा किसी ने श्रीनिवासन से इस्तीफ़े का मुतालबा नहीं किया। बिंद्रा ने खुद कहा कि वो वाहिद ऐसे शख्स थे जिन्होंने श्रीनिवासन से इस्तीफ़ा मांगा, लेकिन उन्हें किसी से भी हिमायत नहीं मिली। खबरनामे के अख्तिताम की दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।